जुलाई 2023 में इंडिया के शहर कानपुर के एक स्कूल के अंदर एक वाकया सामने आया। क्लास 3 का एक 8 साल बच्चा अपने दूसरे दोस्तों के साथ स्पाइडरमैन के मौजू पर कुछ देर डिस्कशन करता है और फिर ये कहते हुए कि आई एम स्पाइडरमैन वो बच्चा अपने स्कूल के छत से ही कूद जाता है। न्यूयॉर्क में एक 5 साल बच्चा स्पाइडरमैन का सूट पहनकर बिल्डिंग की खिड़की से नीचे छलांग लगा देता है। दोस्तों ये 1930s का टाइम था। अमेरिका दुनिया के सबसे बड़े मुआशी बहरान यानी द ग्रेट डिप्रेशन से गुजर रहा था। हर तरफ बेरोजगारी थी और लोग परेशान थे। ठीक इसी दौर में अमेरिका के अंदर कॉमिक बुक्स की खरीद और फरोख्त का एक सिलसिला शुरू होता है। ये दरअसल वहाँ के गरीब और परेशान लोगों के लिए एक सस्ती एंटरटेनमेंट थी। उस जमाने में इंटरनेट या टेलीविजन नहीं था और सिनेमा रोज जाना मुमकिन नहीं, इसीलिए तस्वीरों और डायलॉग से भरी ये कॉमिक्स घर में बैठे परेशान लोगों के लिए किसी एक्शन फिल्म से कम नहीं थे। यहाँ सिर्फ 10 सेंट्स में सुपरमैन और कैप्टन अमेरिका जैसे फिक्शनल कैरेक्टर्स ने लोगों को उम्मीद और हौसला दिया। इन कॉमिक्स को बनाने वाले क्रिएटर्स ज्यादातर यहूदी मुहाजिरीन थे जो यूरोप में हिटलर के जुल्म के खिलाफ अपना गुस्सा निकालना चाहते थे। इसीलिए उन्होंने अमेरिका के जंग में शामिल होने से पहले ही इन कॉमिक्स की कवर्स के ऊपर कुछ ऐसी पेंटिंग्स बनवाई जिसमें हिटलर के फेस के ऊपर कैप्टन अमेरिका से मुक्का पड़ रहा है। इन कॉमिक्स के बाद एक चीज सामने आई और वो ये कि लोगों के अंदर जर्मनी और जापान के खिलाफ गुस्सा बहुत ज्यादा होने लगा और यूएस की गवर्नमेंट ने इस बात को बहुत जल्दी ऑब्जर्व कर लिया था। बाद में वर्ल्ड वॉर 2 के दौरान जब यूएस जंग में आया तो उन्होंने खुद पब्लिशर्स को कागज देकर लाखों की तादाद में ये कॉमिक्स बनवाई और दुश्मन के खिलाफ अपने फौजियों के लिए ये कॉमिक्स फ्रंट लाइंस पर भेजी ताकि फौजियों का जंगी जज्बा उबार सके। यूं वर्ल्ड वॉर के दौरान ये सस्ती एंटरटेनमेंट अमेरिका के लिए एक बहुत बड़ा हथियारी प्रोपेगेंडा बन गया। लेकिन दोस्तों बात सिर्फ वर्ल्ड वॉर 2 तक महदूद नहीं रही। सस्ती एंटरटेनमेंट का जो सिलसिला 1940 के आसपास शुरू हुआ था, आज मॉडर्न हॉलीवुड में वो एक $1 बिलियन सिस्टम बन चुका है। बहुत से लोग समझते हैं कि हॉलीवुड की सुपर हीरो फिल्म्स सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए होती है, लेकिन असलियत इससे कहीं आगे की है। सच ये है कि आज भी हॉलीवुड की हर बड़ी मिलिट्री फिल्म को पेंटागन यानी अमेरिकन डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस से बाकायदा तौर पर फाइनल अप्रूवल लेना पड़ता है। हॉलीवुड की बड़ी एक्शन फिल्म्स में बहुत से हथियारों की जरूरत होती है, जैसे फाइटर जेट्स, असली मिलिट्री बेसिस या हजारों फौजियों का मजमा। अगर कोई भी फिल्म प्रोड्यूसर ये सब कुछ खुद खरीदने की कोशिश करेगा तो इस पर अरबों डॉलर्स का खर्चा आना है। और अगर कंप्यूटर जनरेटेड इमेजरी CGI से बनाने की कोशिश करता है तो टाइम और पैसा दोनों बर्बाद होते हैं और फाइनल फुटेज के अंदर असलियत का रंग भी नहीं जमता। मजबूरन प्रोड्यूसर को यूएस की असली मिलिट्री इक्विपमेंट्स की तरफ आना होता है और यहीं पर पेंटागन प्रोड्यूसर के सामने अपनी शर्त पेश करता है कि स्क्रिप्ट हमें दो, हम इसको अपने हिसाब से मॉडिफाई करेंगे और बदले में हमारा फौजी सामान यूज कर लो। पेंटागन का एक बाकायदा ऑफिस है जिसे एंटरटेनमेंट मीडिया लियाज़न ऑफिस के नाम से जाना जाता है। जब भी किसी स्टूडियो को फिल्म के लिए असली फौजी सामान की जरूरत होती है तो उन्हें सबसे पहले अपनी मूवी का पूरा स्क्रिप्ट इस ऑफिस को देना होता है। पेंटागन की टीम इस स्क्रिप्ट को लफ्ज बलफ्ज पढ़ती है और अगर पूरी मूवी की स्क्रिप्ट में कहीं पर भी अमेरिकन आर्मी को बुरा बताया गया हो तो ये लोग प्रोड्यूसर को मना कर देते और जब तक अपनी मर्जी की चेंजेस नहीं करवा देते तब तक प्रोड्यूसर को कोई एक भी अपना हथियार इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं देते। चूंकि प्रोड्यूसर ने अपना पैसा बचाना होता है तो वो चुपचाप पेंटागन की शराइत मान लेता है। इस सौदेबाजी का पेंटागन को सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि उन्हें फ्री ऑफ कॉस्ट पब्लिक रिलेशंस मिल जाते हैं। रिपोर्ट्स ये जाहिर करते हैं कि पेंटागन ने अब तक 2500 से भी ज्यादा इन फिल्म्स और टीवी शोज पर इसी तरह से असर डाला है और इस पूरे सिलसिले को दुनिया में मिलिट्री एंटरटेनमेंट कॉम्प्लेक्स के नाम से जाना जाता है। दुनिया भर के लाखों लोग टिकट्स लेकर या मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स की सब्सक्रिप्शंस लेकर फिल्म देखना चाहते हैं और हकीकत में उनके दिमाग की सबकॉन्शियस साइकोलॉजिकल कंडीशनिंग की जा रही होती है ताकि वो यूएस की फौज की ताकत और बहादुरी को कबूल कर लें। इसी तरह दोस्तों अगर आप देखें तो हॉलीवुड का जो सारा सिनेमा है ये तकरीबन फिक्शनल स्टोरीज से भरा पड़ा है। हॉलीवुड की टॉप 100 फिल्म्स जो सबसे ज्यादा रेवेन्यू जनरेट करती है उनमें तकरीबन 70 से 80% फिल्म्स उन किरदारों पर होती हैं जो रियल लाइफ में एग्जिस्ट ही नहीं करते। यानी उनकी पूरी इंडस्ट्री का अरबों डॉलर्स का बिजनेस सिर्फ और सिर्फ ख्याली दुनिया के बलबूते पर चल रहा है। यहीं पर एक बड़ा सवाल खड़ा होता है दोस्तों कि आखिर क्यों
کیوں ان کی فلمز میں اصلی انسانوں سے زیادہ اسپائڈر مین اور بیٹ مین جیسی اسٹوپڈ قسم کی چیزیں بتائی جاتی ہیں؟ جواب بڑا سمپل ہے دوستوں، ویسٹ کے پاس اپنے ماضی کے کردار تو موجود ہیں، لیکن ان کے اکثر ہسٹوریکل ہیروز کے اوپر دنیا بھر میں کوئی نہ کوئی اختلاف یا کنٹروورسی موجود ہے۔ ان کے ماضی کے بڑے نام یا تو صرف ان کے اپنے ملک میں نیشنل سطح پر ہیروز ہیں، یا پھر ان کی تاریخ خونریزی سے بھری پڑی ہے جسے باقی دنیا آسانی سے ایک گلوبل رول ماڈل کے طور پر قبول نہیں کر سکتی۔ یو ایس کی اپنی تاریخ کئی سو سال پرانی ہے، جس میں بہت ہی کم تعداد میں ریئل لائف ہیروز گزرے، اور جو گزرے بھی ہیں وہ صرف اور صرف وہی کے لوگوں کے لیے نیشنل سطح پر ہیروز تھے، عالمی سطح پر لوگ انہیں نہیں دیکھنا چاہتے۔ اسی طرح مغرب کی اگر ساری ہسٹری آپ اٹھا کر دیکھیں تو زمینیں فتح کرنے والے کافی سارے لوگ گزرے، جیسے الیگزینڈر یا کروسیڈرز، لیکن یہ وہ لوگ ہیں جن نے تلواروں کی زور پر ملکوں کو فتح کیا، اور ان کی پوری تاریخ خون سے بھری پڑی ہے۔ جب ہالی ووڈ ان پر فلمز بنا کر انہیں ہیرو کی شکل میں دکھاتا ہے تو لوگ اس پر ہسٹری سے ریفرنس دے کر تنقید کرتے ہیں، اسی لیے ایسی موویز دنیا بھر میں ہیروز کے طور پر قبول نہیں کی جاتی اور باکس آفس پر فلاپ ہو جاتی ہے۔ ریئل لائف ہیروز انسان تھے، ان میں اچھائیاں اور برائیاں دونوں پائی جاتی تھی، لیکن الیگزینڈر نے جہاں دنیا کا چپا چپا فتح کیا وہیں پر دنیا بھر میں ظلم کے پہاڑ کھڑے کر دیے تھے۔ کروسیڈرز کی اپنی ایک بہت بڑی خونریز تاریخ ہے، ہالی ووڈ ان کو ہیرو بنا کر پیش نہیں کر سکتا۔ اس کے مقابلے میں اسپائڈر مین جیسی چیزیں جب مارکیٹ میں لائی جاتی ہیں تو اس پر کوئی بھی انگلی نہیں اٹھا سکتا، کیونکہ وہ ایک فکشنل کیریکٹر ہے، اسے جیسے چاہیں بنا کر پیش کیا جا سکتا ہے۔ اور ایسا نہیں ہے کہ ویسٹ کے اندر کوئی ریئل لائف ہیرو نہیں گزرا، ہیروز ہر قوم کے اندر گزرے ہیں اور ویسٹ میں بھی تھے، اور کئی ساروں پر موویز بھی بنائی گئی ہے، لیکن یاد رکھیں دوستوں، ہم ان کی میجورٹی کا ذکر کر رہے ہیں۔ دوستوں، اگر ہم سائنٹیفک فیکٹس اور سائیکالوجی پر بات کریں تو ماہرین کے مطابق بچوں کا دماغ خدا تعالیٰ نے قدرتی طور پر ہی ایسا ڈیزائن کیا ہوا ہے کہ یہ فکشنل اور ریئل لائف کے اندر فرق بہت دیر سے سمجھتا ہے۔ جب ایک بچے کو لگاتار اسپائڈر مین یا دوسرے ایسے فکشنل سپر ہیروز جیسے کیریکٹرز دکھائے جاتے ہیں تو ان میں فینٹیسی پروننس کا لیول بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ فینٹیسی پروننس دراصل ایک سائیکولوجیکل ٹرم ہے جس کا مطلب ہوتا ہے کہ انسان بہت ہی ڈیپ امیجنیشنز کے اندر ڈوب جاتا ہے۔ اس کا شکار بچہ حقیقی دنیا میں کسی مسئلے کا حل ڈھونڈنے کی بجائے ایک مسیحا کا یا کسی جادوئی کارنامے کا انتظار کرنے لگتا ہے۔ وہ یہ سوچنے لگتا ہے کہ کوئی سپر ہیرو آئے گا اور اس کے سبھی مسئلے حل ہو جائیں گے۔ اسی طرح دنیا بھر میں کئی سارے کیسز ایسے سامنے آئے ہیں جہاں 4 سے 8 سال کے بچوں نے سپر ہیرو کے اثر میں آ کر اپنا یا دوسروں کا جانی نقصان تک کیا۔ جولائی 2023 میں انڈیا کے شہر کانپور کے ایک اسکول کے اندر ایک واقعہ سامنے آیا۔ کلاس 3 کا ایک 8 سالہ بچہ اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ اسپائڈر مین کے موضوع پر کچھ دیر ڈسکشن کرتا ہے اور پھر یہ کہتے ہوئے کہ آئی ایم اسپائڈر مین وہ بچہ اپنے اسکول کے چھت سے ہی کود جاتا ہے۔ اسی طرح نیو یارک میں ایک 5 سالہ بچہ اسپائڈر مین کا سوٹ پہن کر بلڈنگ کی کھڑکی سے نیچے چھلانگ لگا دیتا ہے اور سیدھا موت کے منہ میں جا لگتا ہے۔ اسی طرح جب دنیا بھر میں سپر مین کا کردار عام ہوا تو بچوں میں ایک اندھا دھند خطرہ مول لینے کا رجحان دیکھا گیا، جسے میڈیکل دنیا میں باقاعدہ سپرمین ایفیکٹ کا نام دیا گیا۔ اچھا، یہیں پر ایک بہت اہم بات سمجھنا ضروری ہے۔ بہت سے لوگ سوچتے ہوں گے کہ یہ مسائل تو ایکسٹریم کنٹینٹ کنزمپشن کی وجہ سے بھی پیدا ہوتے ہیں، یعنی زیادہ دیر اسکرین کے آگے بیٹھے رہنے سے۔ تو ہاں، یہ بالکل صحیح ہے۔ اگر انسان لگاتار اسکرین دیکھے گا تو اس میں چڑچڑاپن اور اعصابی تناؤ ضرور آئے گا۔ لیکن دوستو، ہم یہاں پر صرف عام اسکرین ٹائمنگ کی بات نہیں کر رہے، بلکہ اس مخصوص فکشنل کنٹینٹ کی بات کر رہے ہیں جو انسانی دماغ میں ایک فیک ریالٹی ٹونز دیتا ہے۔ عام ویڈیوز بچوں کو چھت سے کودنے پر مجبور تو نہیں کرتے، لیکن یہ مخصوص کردار بچے کے اندر ایک خوفناک اندھا دھند خطرہ مول لینے کا رجحان پیدا کر رہا ہے۔ دوستو، یہ تو ان فکشنل موویز کے کچھ نفسیاتی اثرات تھے، لیکن ایک اور بہت بڑا خطرہ جو ہماری ینگ جنریشن نے ضرور فیس کرنا ہے وہ ہے ہسٹوریکل اریجر کا، یعنی اپنی اصلی تاریخ کو بھول بیٹھنا۔ اسے ایک مثال سے آپ یوں سمجھیں کہ ان فکشنل موویز میں ورلڈ وار 2 میں پوری دنیا کی دی گئی ساری قربانیوں پر پردہ ڈال دیا جاتا ہے اور صرف یو ایس کو ایک بہت بڑے ہیرو کی شکل میں پیش کیا جاتا ہے۔ اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ لوگ اپنی اصلی شہداء اور حقیقی ہیروز کو بھول کر فری میں اپنے ہی مخالفین کو اپنا ہیرو بنا دیتے۔ اسی طرح اگر آپ دیکھیں تو ورلڈ وار 2 میں سوویت یونین نے ہٹلر کے خلاف سب سے زیادہ تقریباً 2 کروڑ انسانوں کی قربانی دے کر یورپ کو بچایا تھا۔ لیکن یہ ان فکشنل موویز ہی کا نتیجہ ہے کہ دنیا بھر میں لوگ حقیقی تاریخ کو بھول کر امریکہ کو واحد ہیرو کے طور پر دیکھتے ہیں۔ دوستوں، یہ خیالی مواد صرف فلموں کی حد تک محدود نہیں ہے۔ ہالی ووڈ کا یہ خیالی مواد
ایک باقاعدہ ایکو سسٹم کے تحت ہمارے گھروں تک پہنچتا ہے۔ ایسی گیمز بنائی جاتی ہیں جن میں وہی فلم کیریکٹرز بتائے جاتے ہیں اور ہمارے بچے ان کیریکٹرز کو کنٹرول کر پاتے ہیں۔ مارکیٹس میں ہر ٹائم انہی کے مرچنڈائز موجود رہتے ہیں، جیسے اسکول بیگز اور ٹی شرٹس وغیرہ۔ حتیٰ کہ آج کے سوشل میڈیا ایپس کے ذریعے اس کانٹینٹ کو بچوں کے دماغ میں ایسے ٹھونس دیا جاتا ہے کہ انہیں سوتے جاگتے ہر وقت ذہن میں یہی خیالات رہتے ہیں۔ ہمارے پیمرا جیسے ریسپانسبل اداروں کے پاس نہ تو کوئی ایسی پالیسی ہے جو اس ذہنی پروپیگنڈے کو فلٹر کر سکے، اور نہ ہی ہم نے اپنے بچوں کو کوئی ایسا آلٹرنیٹیو دیا ہے جو انہیں اس خیالی دنیا سے باہر نکال سکے۔ ویسٹ کے اپنے سکولز میں بچوں کو ریئل ہسٹوریکل فگرز جیسے فاؤنڈنگ فادرز، سائنٹسٹ اور انوینٹرز پڑھائے جاتے ہیں اور ان پر باقاعدہ ریسرچز کرائے جاتے ہیں۔ وہ اپنے بچوں کو دنیا پر رول کرنے کے لیے سائنس، ٹیکنالوجی اور جیو پالیٹکس سکھا رہے ہیں، جبکہ ہمارے بچے اسکرین کے سامنے بیٹھ کر گھنٹوں گھنٹوں ان کے خیالی بنائے ہوئے کیریکٹرز دیکھتے ہیں۔ دوستوں، ہم یہ تو جان گئے کہ کیسے ہالی ووڈ اپنی اصلیت چھپا کر جھوٹا خیالی پروپیگنڈا گڑتا ہے، کیسے پینٹاگون ہمارے سب کانشیس دماغ کی کنڈیشننگ کرتا ہے، اور کیسے فینٹیسی پروننس اور ہسٹوریکل اریجر کے ذریعے ہماری نئی نسل کو ان کی ریئل تاریخ سے دور رکھا جاتا ہے۔ یہیں پر ایک سوال بنتا ہے کہ ہم اپنی نئی نسل کو اس خطرناک ذہنی غلامی سے بچائیں کیسے؟ کیا اس کا کوئی سولوشن موجود ہے؟ تو اس کا جواب ہے ہاں، بالکل موجود ہے، اور وہ ہے ہماری اپنی تاریخ، یعنی اسلام's era of undefeated legends۔ دوستوں، اسلام کی ساری ہسٹری دنیا کے باقی تہذیبوں سے بالکل الگ ہے۔ مغرب کے پاس جب کوئی حقیقی کردار نہیں ہوتا تو انہیں اسپائڈر مین جیسے خیالی جھوٹ بیچنا پڑتا ہے۔ اس کے مقابلے میں ہماری ہسٹری کا کمال یہ ہے کہ ہمارے ہیروز کا ایک ایک دن اور ایک ایک معرکہ تاریخ کی کتابوں میں 100% ڈاکومنٹڈ اور محفوظ ہے۔ ہمارے ہیروز کو کسی خیالی سپر پاور یا کاسٹیوم کی ضرورت نہیں تھی، ان کا ایمان ہی ان کی سپر پاور تھی۔ اگر ہم پچھلے 1400 سال کی ہسٹری دیکھیں تو ہمارے پاس ریئل لائف ہیروز کی ایک پوری دنیا موجود ہے۔ ایک طرف حضرت خالد بن ولید ہیں جن نے 100 سے بھی زیادہ جنگیں لڑی اور کسی ایک بھی جنگ میں ان کو کوئی بھی ہرا نہیں سکا تھا۔ دنیا کی سب سے بڑی جو دو سپر پاورز تھی اس ٹائم کی، رومن امپائر اور پرشین امپائر، یہ بالکل ایسی ہی تھیں جیسے آج کے ٹائم میں US اور رشیا ہے۔ ان دونوں کو حضرت خالد بن ولید نے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا تھا۔ رومن اور پرشین جو امپائرز تھی، ان نے 700 سال تک ایک دوسرے کے خلاف جنگیں لڑی تھی لیکن کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکی، اور حضرت خالد بن ولید نے صرف اور صرف 4 سالوں کے اندر ان دونوں سلطنتوں کو ڈھیر کر کے رکھ دیا تھا۔ میرا سوال ہے آپ سے دوستوں، کیا یہ ناانصافی نہیں کہ ہم اپنے اتنے بڑے ہیرو کو چھوڑ کر اپنے بچوں کو اسپائڈر مین جیسے نان سینس چیزوں کا دیوانہ بننے کی اجازت دے رہے ہیں؟ اسی طرح ہماری ہسٹری میں صلاح الدین ایوبی ہیں جن نے کروسیڈر سے قدس کو آزاد کروایا، اور ایک واقعہ ان کا بڑا مشہور ہے کہ جب ان کا دشمن کنگ رچرڈ جنگ کے دوران بیمار ہوا اور ٹیمپریچر اس کا بہت زیادہ ہوا تو صلاح الدین ایوبی نے دوران جنگ ہی اپنا سب سے بہترین حکیم اس کی طرف بھیج دیا، ساتھ ہی ان نے برف اور پھل بھیجوائے تاکہ اپنے دشمن ہی کی جان بچا سکے۔ ایسے واقعات سے ثابت ہوتا ہے کہ ہماری پوری ہسٹری جنگوں کے میدانوں میں بھی اخلاقیات سے بھرپور پڑی ہے۔ ہیومنزم کے نام پر ہمیں جو چورن بیچا جاتا ہے، ان کے لیے صلاح الدین ایوبی ایک بہت بڑا جواب ہے۔ ان کے انہی اخلاقیات سے ویسٹ اتنا متاثر ہوا کہ آج بھی ان کی عظمت کے گیت گاتا ہے، اور صرف جنگوں کی میدانوں تک نہیں، ہماری ہسٹری میں کوئی کمی نہیں ہے۔ ہر میدان میں ہمارے ہیروز دنیا کے استاد رہے ہیں۔ آج جس کمپیوٹر، یوٹیوب یا سوشل میڈیا کے تھرو آپ سے میں اس ویڈیو میں مخاطب ہو رہا ہوں، اس کے لیے آپ کو 9th سینچری کے مسلمان دانشور محمد ابن موسیٰ الخوارزمی کا شکریہ ادا کرنا چاہیے، کیونکہ دنیا کا ہر الگورتھم انہی کے نام اور ان کے بنائے ہوئے حسابی ماڈل پر چل رہا ہے۔ اور یہ ایک بات یاد رکھیے دوستو کہ اسلام کی تاریخ کبھی بھی صرف 1400 سال کی نہیں ہے، بلکہ 1400 سال پہلے بھی ہمارے جتنے بھی انبیاء گزرے ہیں، ان سبھی کی زندگیوں میں ہمارے لیے کامیابی اور زندگی جینے کا ایک پورا نمونہ موجود ہے۔ اگر اپنا رول ماڈل ہی بنانا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت مبارک کیوں نہیں بناتے؟ ان کی زندگی سے بہتر بھلا کس کی زندگی ہو سکتی ہے؟ اور یہ صرف میں نہیں کہہ رہا، ویسٹ کے ہی ایک مشہور تاریخ دان مائیکل ایچ ہارٹ نے جب اپنی ایک کتاب لکھی دنیا کے ٹاپ 100 لوگوں کی، جس کا نام ہے دی 100، اس لسٹ میں ان نے سب سے پہلے اگر کسی ہستی کا نام رکھا تو وہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور وجہ ان نے یہ بتائی کہ دنیا کی ساری تاریخ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی ایک ایسی شخصیت ہیں
जो कामयाबी के सबसे आला दर्जे पर पहुंचे। दोस्तों, अगर हम इस पूरे मसले के ऊपर नजर डालें तो मालूम पड़ता है कि इसका सोल्यूशन एक ही है। उस सोल्यूशन पर आते हैं, लेकिन उससे पहले ये जान ले कि आपके बच्चे को कंटेंट या किसी भी शक्ल में इंफॉर्मेशन जरूर चाहिए। न्यूरो साइंस और चाइल्ड साइकोलॉजी के मुताबिक बचपन का दौर इंसानी दिमाग का न्यूरोप्लास्टिसिटी फेज होता है। ये एक ऐसा टाइम पीरियड है जहां बच्चे का दिमाग एक स्पंज की तरह होता है। वो जो देखता और सुनता है उसे बहुत तेजी से जज्ब कर लेता है। साइंस के मुताबिक एक इंसान सबसे ज्यादा अपने बचपन में नई चीजें सीखने की तरफ माइल होता है। चूंकि इंसान ने दुनिया के अंदर काफी लंबी जिंदगी गुजारी है, इसीलिए बचपन को खुदा ताला ने एक ऐसा टाइम पीरियड बना दिया इंसान के लिए कि वो इस टाइम में सबसे ज्यादा नई चीजें सीखता है और उन किरदारों को कॉपी करने की कोशिश करता है जो उसके सामने होते हैं। लिहाजा ये तो कभी सोल्यूशन नहीं हो सकता कि आप अपने बच्चे से उनके सीखने का अमल ही छीन लें, बल्कि जो असल सोल्यूशन है वो ये है कि आप उन्हें एक बेस्ट अल्टरनेटिव दें। अगर आप उनसे हॉलीवुड का ख्याली सुपर हीरो छीन रहे हैं तो उनके दिमाग के उस खालीपन को भरने के लिए उन्हें खालिद बिन वलीद जैसे बहादुर कमांडर्स की हकीकी मार के पढ़ाएं। उन्हें सलाहुद्दीन अय्यूबी के आला अखलाक और दलेराना किरदार के बारे में बताएं। उन्हें बताएं कि मूसा अल ख्वारिज़मी जैसे अजीम मुस्लिम साइंटिस्ट्स ने दुनिया को क्या दिया, और उन्हें बताएं कि हकीकी दुनिया में रियल हीरोज कैसे दिखते हैं। दोस्तों, मैं एक बार फिर क्लियर कर देता हूं कि मेरा ये कभी भी दावा नहीं है कि वेस्ट के अंदर हीरोज सिरे से गुजरे ही नहीं। हीरोज हर कौम के अंदर गुजरे हैं और वेस्ट में भी थे, और हमारी अपनी तारीख भी हीरोज से भरी पड़ी है। क्यों हमारे बच्चों को सलाहुद्दीन अय्यूबी का नहीं पता? क्यों हमारे बच्चों को खालिद बिन वलीद और उमर बिन खत्ताब का नहीं पता? क्यों उन्हें मूसा अल ख्वारिज़मी, तारिक बिन ज़ियाद, मोहम्मद फातेह, नूरुद्दीन जंगी और हमारे अपने ही खित्ते के सबसे बड़े हीरो अल्लामा मोहम्मद इकबाल और उन जैसे बेशुमार दूसरे हीरोज का नहीं पता? अगर उन्हें पता है तो सिर्फ स्पाइडरमैन या इस जैसे दूसरे ख्याली किरदारों का ही पता है। अब दोस्तों, सबसे जरूरी और अहम सवाल मेरा आपसे बनता है कि क्या आपके बच्चे को इन सभी हीरोज के बारे में कुछ आइडिया है भी या नहीं? आज इस वीडियो के बाद आपको एक छोटा सा टेस्ट अपने घर के अंदर जरूर करना चाहिए। अपने बच्चों को साथ बिठाएं और उनसे पूछें कि क्या वो इन अजीम मुस्लिम शख्सियत को जानते भी हैं या नहीं, और फिर कुछ वक्फे के बाद किसी और मौके पर उनसे उनके फेवरेट कार्टून, एनिमी या हॉलीवुड के किसी फिक्शनल कैरेक्टर के बारे में पूछें और खुद अपनी आंखों से एनालाइज करें कि आपका बच्चा किस ट्रैक पर जा रहा है। वो हकीकी लेजेंड्स के रास्ते पर है या ख्याली दुनिया के पीछे अंधी जहनी गुलामी की तरफ? दोस्तों, ये आपकी, मेरी और हम सब की एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी बनती है। अगर आज हमने इस पर ध्यान न दिया तो कल को हमारी नस्ल हमारी अपनी ही तारीख से बिल्कुल बेखबर होकर रह जाएगी। इसी तरह इन फिक्शनल मूवीज के अलावा एक बड़ा प्रोपेगेंडा ये भी किया जाता है कि कई बार हमारे जो रियल लाइफ हीरोज गुजरे हैं उन्हीं को तारीख में एक विलन की सूरत में पेश कर दिया जाता है, ताकि हमारी यंग जनरेशन अपने हकीकी हीरोज से नफरत करने लगे। और इन्हीं अजीम नामों में एक नाम है सुल्तान औरंगजेब आलमगीर, जिन पर मैं पहले एक मुकम्मल और कई सारे हवालों के साथ वीडियो बना चुका कि कैसे दुनिया भर के लोगों को उनके बारे में सदियों से झूठ और गलत बातें बताई गई। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वरना स्क्रीन पर भी आपको नजर आ रही होगी। यहाँ से आप डायरेक्ट उसे देख सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों कि आज की ये वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। आज के लिए इतना ही था, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज।